بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين اللهم إنا نبرأ إليك من حولنا وقوتنا وعلمنا وحفظنا وذكائنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين آمين يا رب. आज हम नया बाब शुरू कर रहे हैं और हमारी कोशिश होगी कि हम इस बाब को मुकम्मल करें, दो बाब मुकम्मल कर लें इंशाल्लाह। पिछले सबक में हमने एक हदीस ली थी, ये है हदीस नंबर 31 और उस हदीस की रावियां हैं उम मुंजर। हदीस नंबर 31 अगर आप देखें तो वो है हद्दसना अल अब्बास बिन मोहम्मद अद्दूरी और उसके बाद है अन याकूब बिन अबी याकूबा अन उम्मी मुंजर अन उम्मी अल मुंजर। हदीस नंबर 31 पिछले बाब की। इस हदीस मुबारका में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सहाबिया के घर तशरीफ़ ले गए थे। वो खुद इस हदीस की रावियां हैं, वो कहती हैं कि मेरे घर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और उनके साथ सैयदना अली भी थे और वो कहती हैं कि हमारे यहाँ कच्ची खजूरों के कुछ खोशे लटक रहे थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे तनावल फरमाया और उनके साथ सैयदना अली भी तनावल करने लगे, खाने लगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खाने से मना कर दिया उनकी बीमारी के सबब से कि वो बीमारी से उठे थे। इस हदीस की रावियां जो हैं उनके हालात ज़िंदगी पिछली दफ़ा नहीं हो सके थे, मुख्तसरन इनके हालात ज़िंदगी इस तरह से हैं कि ये बहुत ही मशहूर सहाबियाँ हैं और बहुत ही अज़ीम सहाबियात में इनका शुमार होता है। इनका असली नाम जो है वो सलमा बिन कैस अल अंसारिया, सलमा बिन कैस अल अंसारिया, कुनियत उम्म मुंजिर है और ये कबीला नजार से थी, बनू नजार से इनका ताल्लुक था और इनके लिए जो औसाफ़ आते हैं उनमें से दो औसाफ, दो वस बहुत ही अहम हैं जो इनको दूसरी सहाबियात से मुमताज़ करते हैं। इनका एक वस्फ ये है कि अल-मुफल्लियतु लिल-क़िबलतैन, अल-मुफल्लियतु लिल-क़िबलतैन और दूसरा इनका वस्फ है अल-मुहाफिज़तु अलल-बैअतैन। पहला वस्फ इनका ये है कि ये वो सहाबियाँ हैं कि जिनको ये एज़ाज़ हासिल है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में क़िबला अव्वल यानी अलक्सा की तरफ रुख करके नमाज अदा कर रहे थे और नमाज के दौरान ही क़िबला की तब्दीली का हुक्म आया और नमाज के अंदर ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने क़िबले को तब्दील किया, ये वाक़या आप सबको मालूम है, बहुत तफसीली वाक़या है। ये सहाबिया उस वक्त उस नमाज में मौजूद थी, इनको ये एज़ाज़ हासिल है और इन्होंने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उसी वक्त उसी तरतीब में अपने रुख को तब्दील किया तो इसलिए इनको ये लक़ब मिला कि अल-मुफल्लियतु लिल-क़िबलतैन, दो क़िबलों की तरफ रुख करके नमाज अदा करने वाली सहाबिया कि उस वक्त उस दौरान जब वही आई और ये चीज़ हुई तो उस वक्त ये पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस रुख पे नमाज़ पढ़ रही थी फिर उनकी इक्तदा में उन्होंने अपने रुख को बदला और काबतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज अदा की। और दूसरा अल-मुहाफिज़तु अलल-बैअतैन, इसका मतलब क्या है,
یعنی یہ دو بیعت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ہوئی تھی ان کی محافظت کرنے والی تھی، ان کی حفاظت کرنے والی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے لوگوں کے بارے میں، یعنی مدینہ کے لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی تھی، ان کے بارے میں یہ فرمایا کہ ان خیر دور الانصار دار بنی النجار ثم دار بنی عبد الاشهل ثم دار بنی الحارث بن خزرج ثم دار بنی الصاعدہ وفی کل دور الانصار خیر. یہ وہ تعریف ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے بارے میں فرمائی ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ بہترین گھروں میں سے وہ گھر انصار کے جو بنی نجار کے ہیں، یعنی انصار کے تمام قبیلوں میں سے سب سے جو ممتاز قبیلہ کون سا ہے جس کا وصف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، وہ ہے بنو نجار کا قبیلہ، قبیلہ بنو نجار، پھر قبیلہ بنو عبد الاشہل، ان کی تعریف فرمائی، پھر قبیلہ بنی حارث یا بنو حارث، ان کی تعریف فرمائی، اور یہ دراصل خزرجی قبیلہ ہے. انصار، اوس اور خزرج، یہ دو بڑے قبیلے تھے جن میں ان لوگوں کے نام. پھر فرمایا کہ بنو ساعدہ، اور پھر فرمایا کہ فی کل دور الانصار خیر، انصار کا ہر گھر ہی خیر اور بھلائی کا گھر ہے، یعنی تمام انصار کے گھروں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھلائی کے گھر، خیر کے گھر جو ہیں وہ اس سے تعبیر فرمایا، بہترین گھر تعبیر فرمایا. اور ان گھروں میں رہنے والے، اب گھر تو مکین سے ہوتا ہے، مکان کی حیثیت اس میں بسنے والے مکینوں کی سے ہوتی ہے، تو ان گھروں میں بسنے والے صحابہ جو ہیں ان کا مقام کتنا بڑا تھا، اور ان کے وصف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے ساتھ اپنی جو محبت ہے اس کا اظہار کرتے ہیں، اور خاص طور پر اس موقع پر کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مال غنیمت ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں، اور جو نئے مسلمان ہونے والے ہیں یہ جو مکہ کے لوگ ہیں ان کو زیادہ دے رہے ہیں، اور انصار کو کچھ زیادہ نہیں ملتا، تو کچھ لوگ اس کے اوپر تعجب کرتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے یہ کہتے ہیں کہ دنیا کا مال دنیا والے لے گئے اور تمہارے لیے تو اللہ کا نبی ہے. اور صحابہ اتنے خوش ہوتے ہیں، انصار مدینہ، یعنی ہمیں اگر اور کچھ نہیں مل رہا تو ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ ہمارے لیے اللہ کا نبی ہے، اتنا بڑا اعزاز ان لوگوں کو ملا ہے. اور یہ وہ صحابیاں ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرنے والوں میں سے تھیں، اور جب یہ مدینہ کی گلیوں میں یہ شور ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، تو یہ ان صحابیات میں سے تھیں کہ جو اپنے گھروں سے نکلیں اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے والد کی نسبت سے اس، یعنی بنو نجار کے جو لوگ ہیں ان کو اپنے رشتے میں خالہ اور ماموں کہا، اور ان کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے کہ یہ تو رشتے میں میری خالہ ہیں، یعنی اتنی محبت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان صحابیہ سے. اور یہ ان صحابیات میں شامل ہوتی ہیں کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے دو مرتبہ بیعت کی، اور جو حلف اٹھایا اس کی پاسداری کی. اب ایک بڑی مشہور حدیث ہے جو یہاں بیان کرنا بہت ضروری ہے کہ اس سے اس صحابیہ کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ متعین ہوتا ہے. حدیث اس طرح سے ہے کہ ام منذر سلمہ بن قیس رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ ہم کچھ خواتین مل کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے ان امور پر بیعت لی. وہ بیعت کے امور جو تھے وہ باتیں کون کون سی تھیں؟ اس میں پہلی یہ تھی کہ اللہ نشرک باللہ شیئا، پہلی شک یہ ہے اللہ نشرک باللہ شیئا، کہ ہم، یعنی ہم خواتین، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی قسم کا بھی شرک نہیں کریں گی، شیئا کچھ بھی، کسی طرح کا شرک ہم نہیں کریں گی. اور دوسری بیعت یہ تھی ولا نسرق، اور ہم چوری نہیں کریں گی، ولا نزنی، اور ہم زنا نہیں کریں گی، ولا نقتل اولادنا، اور ہم اپنی اولادوں کو
قتل نہیں کریں گی وَلَا نَأْتِيَ بِبُحْتَانٍ نَفْتَرِيهِ بَيْنَ عَيْدِينَ وَأَرْجُلِنَا اور ہم بہتان نہیں کریں گی کسی پر بہتان نہیں لگائیں گی ایسا بہتان کہ جو ہمارے ہاتھ یا پاؤں جس کو کمٹ کریں ہمارے ہاتھ یا پاؤں جس میں شریک ہوں وَلَا نَعْصِيَهُ فِي مَعْرُوفٍ اور ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہرگز نہیں کریں گی بھلائی میں بھلائی کے کاموں میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہرگز نہیں کریں گی وہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو بیعت لی اس میں اگلی شک یہ تھی وَلَا تَخْشُشْنَ أَزْوَاجَكُنَّ وَلَا نَغْشُشْنَ أَزْوَاجَكُنَّ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم خواتین جو ہیں وہ اپنے شوہروں کے ساتھ دھوکہ نہیں کرو گی غش یعنی دھوکہ نہیں کرو گی وَلَا تَغْشُشْنَ أَزْوَاجَكُنَّ وہ صحابیہ کہتی ہیں ابو منذر ام منذر کہتی ہیں کہ فَبَايَعْنَاهُ ثُمَّ اِنْفَرَفْنَا ہم نے ان باتوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی اور پھر ہم وہاں سے نکل آئیں جب ہم وہاں سے نکلیں تو میں ان باتوں پر غور کر رہی تھی کہ کن کن امور پر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کی ہے تو کہتی ہیں کہ میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ یہ جو آخری بات ہے وَلَا تَعْشُشْنَ أَزْوَاجَكُنَّ کہ تم سب خواتین اپنے شوہروں کے ساتھ غش نہیں کرو گی اس کا کیا مطلب ہے وہ کہتی ہیں میں نے اپنی ساتھی خواتین میں سے ایک سے کہا کہ جاؤ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر آؤ مَا غِشُّ أَزْوَاجِنَا اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم اپنے شوہروں سے دھوکہ نہیں کریں گی تو وہ خاتون واپس گئیں اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اور ان سے کہا کہ ام منذر یہ پوچھ رہی ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ مَا غِشُّ أَزْوَاجِنَا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تَأْخُذُ مَالَهُ فَتَحَابِّي بِهِ غَيْرَهُ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اپنے شوہر کا مال کھاؤ یعنی اس کو استعمال کرو وہ تمہاری ضرورتوں کو پورا کرے اور تم اس کے مال کو استعمال کرو اور تم اس کے علاوہ دوسروں سے محبت کرو اس کے علاوہ تم دوسروں سے محبت کرو سبحان اللہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جب یہ معلوم ہوا کہ اس لفظ کی تفسیر پوچھوانے والی کون ہے ام منذر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ستائش کی تعریف کی کہ ان کی عقل مندی کی تعریف کی کہ ان کو یہ بات سمجھ نہیں آئی تھی پوری طرح سے تو انہوں نے پوچھوایا کہ اس کا مطلب کیا ہے تو یہ تو دراصل آتا ہے واقعہ جو ان صحابیہ کے اوصاف میں ہے لیکن یہاں ہمارے لیے بہت سارے سبق ہیں ان صحابیہ کی زندگی ہمارے لیے رول ماڈل ہے کس طرح سے کہ پہلی بات تو یہ کہ وہ بیعت کے لیے جاتی ہیں اور جو چیزیں انہیں کہی جاتی ہیں اس پر غور کرتی ہیں سوچتی ہیں یعنی علم کے حصول کا کتنا شوق ہے ان کے اندر اور پھر یہ جو لفظ ہم نے استعمال کیا جو حدیث میں ہم نے پڑھا مَا غِشُّ أَزْوَاجِنَا یعنی ہمارے شوہروں سے غش کا کیا مطلب ہے حالانکہ غش کوئی مشکل لفظ نہیں تھا وہ اس کو سمجھتی تھی کہ غش کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ عہد لیا کہ وہ اپنے شوہروں سے دھوکہ نہیں کریں گی اب وہ اس کی تفصیل میں گئیں کہ دھوکے سے مطلب کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصود کیا ہے کہ ہم اپنے شوہر سے دھوکہ نہیں کریں گی یہ کیا مطلب ہے اس کا تو جو جواب آیا اگر یہ صحابیہ یہ سوال نہ پوچھتی تو شاید ہم تک یہ علم نہ پہنچتا کتنا بڑا ان کا ہمارے اوپر یہ احسان ہے کہ انہوں نے یہ سوال کیا اور وہ علم ہم تک پہنچا اور جو جواب آیا وہ یہ کہ تَأْخُذُ مَالَهُ فَتَحَابِّي بِهِ غَيْرَهُ تم اس کا مال تو استعمال کرو لیکن اس کے ساتھ وہ محبت نہ کرو جیسی محبت اس کے ساتھ کرنے کا حق ہے بلکہ دوسروں سے محبت کرو اب اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ دوسروں سے محبت کے یعنی کوئی ایسی محبت کے جو ناجائز محبت ہے اس کا تو یہاں کوئی تعلق ہی نہیں ہے نا وہ تو یہاں سے نکل جاتی ہے بات لیکن اس سے جو مراد یہ ہے کہ وہ رشتے وہ تعلق کے جن سے انسان کو فطری محبت ہوتی ہے ماں باپ سے محبت ہوتی ہے بہن بھائیوں سے محبت ہوتی ہے اولاد سے محبت ہوتی ہے
اور عزیز و رشتہ داروں سے دوستوں سے محبت ہوتی ہے، لیکن تعلقات میں جو محبتیں ہیں اس کا معیار جو شریعت نے ہمارے لیے اس حدیث کی روشنی میں مقرر کیا ہے وہ کیا ہے؟ ان ساری محبتوں پر نکاح کے بعد اللہ تعالیٰ کی محبت تو ہے ہی، اس میں وہ چیز نہیں آ رہی، لیکن اس کے بعد شوہر کو کس سے محبت کرنی چاہیے؟ وہ اس کا شوہر ہے. عورت کو کس سے محبت کرنی چاہیے؟ وہ اس کا شوہر ہے. یہ اس کا حق ہے کہ اس سے محبت کرے، کہ وہ اس کے اوپر مال خرچ کرتا ہے، وہ اس کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، اور یہ حق ہے کہ وہ سب سے بڑھ کر اس سے محبت کرے. اب ظاہر ہے تفصیل کا بہت وقت تو نہیں ہے، لیکن آپ سب اور ہم اس پہ سوچیں کہ ہم کہاں کہاں اس میں کوتاہی کر جاتے ہیں. ہم اس گھر میں رہتے ہوئے ہر وہ نعمت اپنے شوہر سے وصول کرتے ہیں، لیکن کیا اس کے بدلے میں جو رسپیکٹ، جو احترام، جو محبت اس کو دینا چاہیے ہم وہ دیتے ہیں؟ ہم وہ ساری نعمتیں استعمال کرتے ہوئے محبتیں دوسروں سے جتاتے ہیں اور تعلقات سے برتری لے جاتے ہیں، اور اس طرح کی چیزیں ایسی ہم سے ہو جاتی ہیں کہ جو صحیح نہیں ہیں. تو یہ بہت بڑا سبق ہے اس صحابیہ کی زندگی سے اور ان کے اس سوال سے کہ ہم اس کے اوپر سوچیں اور غور کریں کہ اس حدیث میں جن چیزوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاریہ صحابیات کی سے بیعت لی تھی، ان میں ایک شق یہ بھی تھی جس کو انہوں نے واضح کیا. اور یہ وہ صحابیہ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت احترام سے پیش آیا کرتے تھے. اللہ کے رسول تو ہر کسی سے احترام سے پیش آیا کرتے تھے، لیکن ان سے بہت زیادہ مختلف طرح کا معاملہ کیا کرتے تھے، اور ان کو بعض اوقات اپنی خالہ کہہ کر بھی پکارا کرتے تھے، اور اپنے ان رشتہ داروں میں ان کو شامل کیا کرتے تھے جو ننیال کی طرف سے آتے ہیں، اور اکثر ان کے گھر میں چلے جایا کرتے تھے. اور کچھ آگے جا کے اور احادیث آئیں گی جو اس جو راویہ یہی صحابیہ ہیں، اور اس میں پتہ چلے گا کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر کثرت سے جایا کرتے تھے، اور ان کے گھر میں آرام بھی فرمایا کرتے تھے، اور کھانا بھی کھایا کرتے تھے، اور وقت گزارا کرتے تھے ان کے ساتھ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے گھر میں ملاقات کے لیے جایا کرتے تو یہ بھی ان کی مہمان نوازی کا حق ادا کرنے کی کوشش کیا کرتی تھی، جس ممکن حد تک ہو سکتا تھا ان کی مہمان نوازی کیا کرتی تھی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قدوم ان کے گھر میں ہوتا تھا اس پر یہ بہت خوش ہوا کرتی تھی. حتیٰ کہ یہ حدیث جو ہمارے سامنے ہے، جس کو ابھی انہوں نے روایت کیا ہے، جس میں وہ کہتی ہیں کہ سیدنا علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی کو کھجوریں کھانے سے منع کیا تو سیدہ ام منذر کہتی ہیں کہ میں نے کیا کیا، جب یہ پتہ چلا کہ وہ یہ کھجوریں زیادہ نہیں کھا سکتے تو پھر میں نے ان کے لیے چکندر اور جو پکائے. یعنی اتنا اعزاز تھا ان کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اہل البیت میں سے یعنی سیدنا علی موجود ہیں اور وہ بیماری سے اٹھتی ہیں، تو پھر خاص طور پر ان کے لیے کھانا تیار کرتی ہیں، اور ایسا کھانا تیار کرتی ہیں کہ جو ان کی صحت کے لیے مناسب ہے. اور یہ وہ صحابیہ ہیں کہ جنہوں نے مدینہ منورہ میں وفات پائی ہے اور یہ بقیع میں دفن ہوئی ہیں رضی اللہ عنہا. اس کے بعد ایک اور حدیث آئی جس کے راوی عبداللہ بن سلام ہیں، اور یہ حدیث نمبر 33 ہے. یوسف بن عبداللہ بن سلام، یوسف بیٹے ہیں عبداللہ بن سلام کے، اور عبداللہ بن سلام ان کے مختصر حالات زندگی جاننا بھی اس لیے ضروری ہیں کہ یہ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کو اس لحاظ سے مقام اور مرتبہ ملا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے سینے کو حق کو قبول کرنے کے لیے بہت جلدی کھول دیا. دراصل یہ وہ صحابی ہیں کہ جو یہودیوں کے احبار تھے. احبار کس کو کہتے ہیں؟ یہ لفظ قرآن میں موجود ہے. احبار جو ہیں یہ دراصل عالم کو کہتے ہیں، یعنی ایسا عالم کہ جو اپنی علم کے اندر بہت ممتاز مقام رکھتا ہے اور بہت بڑا عالم ہے، اس کے لیے احبار کا لفظ آتا ہے. اور ان کے لیے یہ آتا ہے کہ یہ وہ صحابی تھے کہ جو احبار الیہود تھے، یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، اور امام الحبر بھی ان سے کہا جاتا ہے کہ یہ تمام یہودیوں کے بھی امام تھے، یہودی علماء کے بھی امام تھے، اور مشہود لہو بالجنہ،
یعنی یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی کہ یہ جنتی ہیں. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ موجود تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس راستے سے, دور کا ایک راستہ تھا, اس راستے سے اگر کوئی شخص آئے گا ابھی تمہارے سامنے تو وہ اہل جنت میں سے ہے. اور ایک دفعہ یہ فرمایا, کچھ روایات میں یہ آتا ہے کہ یہ کہا کہ اگر تم نے اہل جنت میں سے کسی کو دیکھنا ہے تو جو شخص اس راستے سے آئے گا وہ اہل جنت میں سے ہے. اور صحابی کہتے ہیں کہ کچھ دیر کے بعد عبداللہ بن سلام اس راستے سے تشریف لائے. یعنی اس حد تک ان کے لیے یہ مقام اور اعزاز ہے کہ ان کو اہل جنت میں شمار کیا گیا اور جنت کی خوشخبری ان کو دی گئی. یہ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں, ان کی کنیت ابو یوسف ہیں اور ان کا نام عبداللہ بن سلام ہے. یہ اپنے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو ہر طرف یہ شور مچ گیا کہ جاء نبینا جاء نبینا جاء نبینا. ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے نبی آ گئے, ہمارے نبی آ گئے, ہمارے نبی آ گئے. اور لوگ گلیوں میں دوڑ رہے تھے گھروں سے نکل کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں بھی ان لوگوں میں شامل ہو گیا اور میں بھی اپنی, لوگوں کی بھیڑ تھی اور میں اپنی ایڑیوں کے اوپر کھڑا پنجوں کے اوپر کھڑا ہو کے ایڑیوں کو اوپر کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا لوگوں کی بھیڑ میں. اور وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا تو پہلی نظر ہی میں میں نے کہا واللہ وجہہ لیس بوجہ کذاب, وجہہ لیس بوجہ کذاب. یہ وہ چہرہ ہے کہ جو کسی جھوٹے کا چہرہ ہو ہی نہیں سکتا. آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ یہ وہ شخص ہے کہ جو یہودیوں کا عالم ہے, عالموں کا بھی امام ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کے سینے کو ہدایت کے لیے کھول دیا, اور یہ پہلی ہی ملاقات میں دور سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھتے ہوئے یہ گواہی دیتے ہیں کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جب مجھے موقع ملا, یعنی بھیڑ چھٹی, لوگ ہٹے, تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے ان سے کہا کہ میرے پاس تین سوال ہیں اور مجھے یہ یقین ہے کہ ان سوالوں کا جواب نبی کے علاوہ کوئی شخص نہیں دے سکتا. ظاہر ہے وہ عالم ہے نا, ان کے پاس تورات کا علم تھا, بہت بڑے عالم تھے وہ. تو تین سوال ہیں اور ان کا جواب کسی نبی کے علاوہ کسی شخص کے پاس نہیں ہو سکتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پوچھو کون سے سوال ہیں. تو انہوں نے پہلا سوال یہ کیا, ما اول اشراط الساعة, قیامت کی پہلی نشانی کون سی ہوگی. اور دوسرا سوال یہ تھا, وما اول ما یأکل اہل الجنہ, اہل جنت سب سے پہلے کیا چیز کھائیں گے. اور تیسرا سوال یہ تھا, من اینا یشبہ الولد اباہ و امہ, کیسے ایک بچہ اپنے باپ پر ہوتا ہے, یعنی اس کی شکل اپنے باپ جیسی ہوتی ہے یا اپنی ماں جیسی ہوتی ہے. اور ایک دوسری حدیث میں اس طرح کے لفظ آتے ہیں, یعنی اس حدیث میں یہ لفظ ہیں لیکن دوسری حدیث میں یہ لفظ ہیں کہ کس طریقے سے ایک بچے کی تخلیق لڑکے کی شکل میں ہوتی ہے یا لڑکی کی شکل میں ہوتی ہے. دو لفظ اس طرح سے آتے ہیں, شکل کے اعتبار سے بھی یا یہ کہ یعنی تعلق کے بعد جب حمل ٹھہرتا ہے تو وہ لڑکا بنتا ہے یا لڑکی بنتی ہے. تو یہ سوال انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے قریب کیا, بٹھا لیا اور پھر ان سے کہا کہ تمہارے سوالوں کے جواب مجھے ابھی ابھی جبریل علیہ السلام نے دیے ہیں, ابھی ابھی مجھے جبریل علیہ السلام نے تمہارے سوالوں کے جواب دیے. یعنی لفظ یہ تھے, اخبرنی بہن جبریل آنفن, ابھی ابھی مجھے جبریل نے ان سوالوں کے جواب دیے ہیں. اب اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, چونکہ وہ عالم تھے اور ان سے اس طرح سے بات کی اور یہ اقرار کیا کہ مجھے اس کا علم نہیں تھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ نبی کے علاوہ کوئی مجھے اس کا جواب نہیں دے سکتا, نبی ہی ہوگا جو جواب دے گا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواباً یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں واقعی میرے پاس بھی علم نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ مجھے علم عطا کرے اور جبریل ابھی آ کے مجھے اس کا جواب دے رہے ہیں. تو عبداللہ بن سلام جواباً کہتے ہیں, ذاک عدو الیہودی من الملائکہ, یعنی آپ اس فرشتے کی بات کر رہے ہیں کہ جو
मलाइका में से फरिश्तों में से यहूदियों का दुश्मन है? आपको मालूम है ना, ये जिक्र कुरान में मौजूद है, यानी अदुवुल्लाहि व मलाइकतिही व जिब्रील व मीकाल, यानी यहूद जो हैं वो उनको दुश्मन करार देते थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम से दुश्मनी रखते थे। तो अच्छा, आप उस फरिश्ते की बात कर रही हैं कि जो यहूदियों का दुश्मन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी हाँ, यानी ऐसा ही है। यानी इससे भी तायीद हो गई उनको कि वाकई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूद का जो अकीदा है उसके बारे में इल्म है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये जवाब देते हैं। पहले सवाल का जवाब उन्होंने इस तरह से दिया कि पहली निशानी ये है कि क़यामत तब कायम होगी कि जब अन्नारु तखरुजु मिनल मशरिकी फतहशुरुन नासु इलल मगरिबी, एक आग निकलेगी जो लोगों को मशरिक से निकलेगी और लोगों को हांक कर ले जाएगी और मगरिब तक पहुंचा देगी। ये एक निशानी पहली जो क़यामत की है। और दूसरे सवाल का जवाब उन्होंने ये दिया कि अहलुल जन्ना जो चीज़ सबसे पहले खाएंगे या जो चीज़ खाने में सबसे पहले उनको पेश की जाएगी वो कबिद हूत, कबिद हूत यानी हूत वेल मछली का जिगर, लिवर, ये उनको पेश किया जाएगा। और तीसरा जवाब उन्होंने ये दिया कि अगर, यानी दोनों चीज़ें, कि लड़का पैदा होने वाला बच्चा बाप के मुशाबे होता है या माँ के मुशाबे होता है, एक चीज़ ये, दूसरी ये कि बच्चा जो है वो लड़का बनता है, नुतफा लड़का बनता है या लड़की बनती है, दोनों की शक्लों में। दोनों जवाब ये हैं कि अगर मर्द की मनी औरत पर गालिब आ जाए तो लड़का होगा, और अगर लड़की अगर औरत की मनी मर्द पर की मनी पर गालिब आ जाए तो फिर लड़की होगी। तो अब्दुल्लाह इब्ने सलाम ने जब ये जवाब सुने तो उन्होंने कहा अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं ये गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। लेकिन ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको शायद मालूम हो या नहीं हो, मैं यहूदियों का सबसे बड़ा आलिम हूँ, और अगर मैं जाकर उनके दरमियान अपने इस्लाम का ऐलान करता हूँ तो वो मेरी बात नहीं मानेंगे, इसलिए कि यहूदुन कौमुन बहुत, यहूदी वो कौम है जो बहुत बहतान तराजी करती है। यानी खुद आलिम को पता है कि मेरी कौम की खामियां कौन कौन सी हैं और उसका इकरार करती हैं कि वो ऐसी कौम है कि जो बहुत बहतान लगाती है, बहुत फितना परवर कौम है। तो आप इस तरह करें, किसी को मेरी कौम में भेजें और उनसे पुछवाइए कि वो मेरे बारे में क्या राय रखते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को भेजा यहूद के अंदर और उनसे पूछा कि अब्दुल्लाह बिन सलाम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तो कौम ने यक जुबान जवाब दिया कि आलिमुना इब्नु आलिमिना और खिबरुना इब्नु खिबरीना, यानी वो तो हमारा आलिम है और आलिम का बेटा है, और हमारा मजहबी पेशरो है और हम हमारे मजहबी पेशरो का बेटा है। यानी इतनी बड़ी बात उनके बारे में कही कि हम तो उसको बहुत अकीदत और एहतराम देते हैं। फिर उस शख्स ने पूछा कि अच्छा, अगर अब्दुल्लाह इब्ने सलाम इस्लाम कबूल कर ले और नबी आखिरी को पहचान जाए तो तुम भी उसकी बात मान लोगे? तो कौम फौरन से मुनकर हो गई और वो कहने लगे कि ऐसा नहीं हो सकता, बल्कि उन्होंने कहा कि हुआ जाहिलुना इब्नु जाहिलीना, पहले ये लफ्ज़ कहे थे और फिर साथ ये लफ्ज़ हुआ जाहिलुना इब्नु जाहिलीना, वो तो हमारा जाहिल है और जाहिल का बेटा है। यानी गोया कि उसी वक्त एक स्टेटमेंट, एक बात वो ये कर रहे हैं कि अपने आलिम की इतनी तारीफ कर रहे हैं, और फौरन से जब उनसे ये कहा गया, हालांकि अभी उनको ये पता नहीं चला था कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन उसके बावजूद भी जब उनको ये बात पता चलती है तो इस तरीके से उसका जवाब देते हैं। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर मिली तो अब्दुल्लाह बिन सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही मौजूद थे, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल, आपको मेरी कौम की हकीकत पता चल गई? और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्करा दिए और इन्होंने ये कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं। ज़ाहिर है एक अल्लाह के ऊपर उनका ईमान मौजूद था, लेकिन उनको ये एज़ाज़ मिला कि उन्होंने एक ही वक्त में दो अंबिया की तस्दीक की। यानी पहले वो मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के ऊपर थे और बहुत बड़े आलिम थे,
unki shariat ko follow kar rahe the aur uske baad unko ye saadat mili ki wo nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam par bhi iman le aaye aur unki shariat ki ittiba karne ki bhi unko taufeeq mili aur ye bhi unke liye ehzaaz hai is sahabi rasool sallallahu alaihi wasallam ke liye jinka naam abdullah bin salam hai aur abdullah naam jo hai wo bhi rasoolullah sallallahu alaihi wasallam ne unke liye مخصوص کیا تھا بلکہ کہا تھا کہ آپ کا نام عبداللہ ہے تو انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام عبداللہ رکھا اس نام سے بڑھ کر مجھے کوئی اور نام پیارا نہیں تب سے مجھے یہ نام بہت پیارا لگنے لگا اور عبداللہ ابن سلام یہ بات بھی کہتے ہیں کہ میں نے سب سے پہلی بات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی اور سن کے اس دین کی محبت میرے دل میں بیٹھ گئی اور میں نے یہ سوچا کہ واقعی یہ سچا دین ہے اس سے بڑھ کر سچا دین آسان دین کوئی ہو نہیں سکتا سب سے پہلی بات جو مدینہ منورہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد ان سے سنی وہ یہ تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے تھے یا ایوہ الناس اے لوگو افش السلام بہت مشہور حدیث ہے یہ اور بہت ہی خوبصورت حدیث ہے افش السلام وصلوا اللیل والناس نیام یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام پہلی بات یہ کہ سلام کو پھیلاؤ دوسری یہ کہ واطعموا الطعام کھانا کھلاؤ اور تیسری بات یہ ہے وصلوا الارحام اور صلہ رحمی کرو رشتوں کو جوڑ کر رکھو اور چوتھی بات یہ وصلوا اللیل والناس نیام اس وقت نماز ادا کرو جب لوگ نیند میں ہیں اور ان سب کے کرنے کا فائدہ کیا ہوگا تدخل الجنت بسلام تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے تو وہ کہتی ہیں کہ یہ وہ الفاظ تھے جنہوں نے مجھے پورے دین کی ایک تصویر دے دی اور مجھے سمجھ آگئی کہ یہ وہ دین ہے کہ جو بہت ہی آسان دین ہے اور یہ وہ دین ہے کہ جو واقعی ایسی شریعت لے کر آیا ہے کہ جو انسانوں کے کرنے کے لیے بہت ہی آسان ہے اور کہتے ہیں کہ میں نے اس بات کو پلے باندھ لیا سورہ احقاف کی ایک آیت ہے اور اس کے علاوہ بھی کچھ روایات ملتی ہیں کہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے لیے براہ راست چند آیات نازل ہوئی ہیں لیکن سورہ احقاف کی یہ جو آیت ہے غالباً آیت نمبر 10 ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَكَفَرْتُمْ بِهِ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى مِثْلِهِ فَآمَنَ وَاسْتَكْبَرْتُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ تو اس آیت میں یہ جو لفظ ہیں کہ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ یعنی یہ کون ہے کہ بنی اسرائیل میں سے جس نے یہ گواہی دی اور وہ ایمان لے آیا یہ عبداللہ ابن سلام ہیں ان کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی تھی اور یہ ان کو اعزاز ملا تھا عبداللہ ابن سلام جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت تک بہت زیادہ ان کی خدمت میں رہا کرتے تھے اور بہت زیادہ یعنی عالم تو پہلے سے ہی تھے لیکن دین محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت محمدیہ کو سیکھنے کے بہت حریص تھے اور بہت وقت ان کی صحبت میں گزارا کرتے تھے اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو بہت لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ یعنی لوگ دمشق میں جا کر آباد ہوئے جہاد کے لیے گئے اور اس طرح کی چیزیں کی لیکن انہوں نے کہا کہ میں نے شہر مدینہ کو اس مبارک مقام کو اپنے لیے منتخب کر لیا ہے میں یہاں سے نہیں جاؤں گا کہیں ایسا نہ ہو کہ میری موت کسی اور جگہ پہ ہو میں چاہتا ہوں کہ مدینہ النبی میں میری موت آئے اور یہ مدینہ النبی ہی میں رہے اور وہیں پہ ان کی وفات ہوئی اور جنت البقیع میں دفن کیے گئے عبداللہ ابن سلام وہ صحابی ہیں بلکہ صحابی جلیل ہیں کہ جنہوں نے بہت ساری اسرائیلی روایات جو ہیں وہ بیان کی ہیں یعنی ہمارے پاس جتنی بھی اسرائیلی روایات آتی ہیں اسرائیلی روایات کے بارے میں اس طرح سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں اسرائیلی روایات روایت کرنے سے اور ان کو لینے سے منع کر دیا تھا تاکہ ابھی شریعت مکمل نہیں ہوئی اور کوئی ایسی چیز نہ آ جائے کہ جو شریعت کے اندر آئے اور پھر اس سے لوگوں کو ابہام کی کوئی ایک شکل پیدا ہو جائے لیکن بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی اجازت دی کہ وہ چیزیں کہ جو اسرائیلی روایات میں اوتھینٹک ہیں ان کو روایت کر دیا جائے تو عبداللہ ابن سلام وہ صحابی ہیں کہ جو یہودیت کا علم بہت زیادہ رکھتے تھے اور تورات کا علم ان کے پاس تھا اور وہ اس میں سے بھی کچھ واقعات جو ہیں وہ روایت کیا کرتے تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ان سے یہ علم سیکھا کرتے تھے رضی اللہ عنہ یہ ذکر تھا صحابیہ ام منذر کا اور عبداللہ ابن سلام
رضوان اللہ علیہ اجمعین ان کا, ان دونوں صحابیوں کا. اب اس کے بعد ہم اپنی اگلے باب کی طرف آتے ہیں اور یہ ہے باب نمبر 27. یہ مختصر باب ہے, اس میں صرف 3 احادیث ہیں. اور اس باب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کے وقت وضو کے طریقے کا ذکر ہے. وضو کا جو لفظ ہے وہ 3 طرح سے استعمال کیا جاتا ہے. باب کے عنوان میں جو لفظ ہے وہ باو کی فتحہ کے ساتھ ہے, وضو. اور اس کے 2 مفہوم ہیں. ایک یہ ہے کہ نماز کے لیے یا عبادت کی غرض سے پورا وضو کرنا, جس میں فرائض, واجبات, سنن سب چیزیں شامل ہیں, یعنی عبادت کی غرض سے صفائی ستھرائی حاصل کرنا. اور دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ ہاتھ دھونا اور کلی کرنا. اس کے 2 معنی ہوئے. وضو کا جو لفظی معنی ہے, اگر یہ ضمہ کے ساتھ ہو, وضو اور ودو اور ودو, یعنی واو کی ضمہ, واو کی فتحہ اور واو کی کسرہ, تینوں طرح سے اس لفظ کو پڑھا جاتا ہے اور تینوں جگہ پہ اس کے معنی مختلف ہیں. جو پہلا معنی ہے یعنی وضو, اس کا لغوی معنی ہے دراصل پاکیزگی, خوبصورتی اور صفائی حاصل کرنا. پاکیزگی, خوبصورتی اور صفائی حاصل کرنا. اور ضمہ کے ساتھ پاکیزگی, خوبصورتی اور صفائی حاصل کرنے کے لیے پانی کا استعمال کرنا. اور وضو واو کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے, اگر واو کی فتحہ کے ساتھ ہو, فتحہ کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ منہ ہاتھ دھونا, یعنی عبادت کی غرض سے نہیں لیکن ویسے جو ہے وہ صفائی اور پاکیزگی حاصل کرنا. اور واو کی کسرہ کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب ہے وضو کا پانی. اگر کسرہ کے ساتھ آ جائے تو اس کا مطلب ہوگا وضو کا پانی. جی, تو پہلی حدیث اس میں اس طرح سے ہے, حدثنا احمد بن منی ثنا اسماعیل بن ابراہیم عن ایوب عن ابن ابی ملیکہ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج من الخلاء فقرب الیہ طعام فقالوا الا نأتیک بوضوء, قال انما امرت بالوضوء اذا قمت الى الصلاه. عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء سے باہر آئے تو آپ کے سامنے کھانا پیش کیا گیا. تو لوگوں نے کہا, الا نأتیک بوضوء, کیا ہم آپ کے پاس وضو کا پانی لے کر آئیں؟ اب دیکھیں واو فتحہ کے ساتھ ہے اس عبارت میں وضو, ان کیا ہم آپ کے پاس وضو کے لیے پانی لے کر آئیں. قال انما امرت بالوضوء اذا قمت الى الصلاه, مجھے اس وقت وضو کرنے کا حکم دیا گیا ہے جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوں. اذا قمت الى الصلاه, جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوں. تو یہاں پر پہلا لفظ جو ہے واو کی فتحہ کے ساتھ ہے. غالباً اس سے پہلے میں شاید صحیح نہیں کہہ پائی, اس کو درست کر لیجئے اگر میں نے غلط کہا ہے. تو واو کی فتحہ کے ساتھ ہو تو اس سے مراد ہے وضو کا پانی. واو کی فتحہ کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب ہے وضو کا پانی.
واو کی کسرہ کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب ہے وہ برتن جس میں وضو کے لیے پانی رکھا جائے اور دمہ کے ساتھ ہو تو اس سے مراد دراصل عبادت کے لیے مخصوص انداز میں اعضاء جسمانی کو دھونا میں پھر سے دہرا دیتی ہوں پہلے دمہ وضو یعنی جس کو ہم کہتے ہیں یعنی عبادت کی غرض سے مخصوص انداز میں مختلف اعضاء جسمانی کو یعنی ہاتھ منہ پاؤں ان کو دھونا یہ وضو ہے عبادت سے پہلے پاکیزگی صفائی اور طہارت حاصل کرنا واو کی فتحہ کے ساتھ ہو تو وضو کا پانی اور واو کی کسرہ کے ساتھ ہو تو وہ برتن جس میں وضو کا پانی رکھا جاتا ہے واضح ہو گیا اور یہاں اس باب میں وضو کا جو لفظ استعمال ہو رہا ہے وہ ایک تو ہے کہ وہ وضو کے جو نماز یا عبادت سے پہلے کیا جاتا ہے اور ایک اس کو بھی وضو کہا جاتا ہے کہ جب کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ منہ کو دھو لیا جائے یا کلی کر لی جائے اس کو بھی وضو کہا جاتا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ عبادت کی غرض سے ہے اور یہی بات اس حدیث میں بیان کی جا رہی ہے صحابہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت سے فارغ ہوئے تو صحابی جو ہیں وہ ان کے پاس پوچھنے لگے کہ کیا آپ کے پاس وضو کا پانی لے آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع کیا اس لیے منع کیا یعنی یہ نہیں کہ وہ انہوں نے ہاتھ نہیں دھوئے یا کلی نہیں کی بلکہ مکمل وضو نہیں کیا اب اس پر اہل علم نے یہ بتایا ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت وضو کر لیتے تو ممکن تھا کہ امت کے لیے بہت مشکل ہو جاتی یعنی یہ لازم ہو جاتا کہ اگر کوئی شخص خلا سے فارغ ہوا ہے تو پھر وہ وضو کیے بغیر کھانا نہیں کھا سکتا تو کتنا ایک یعنی ایک اور ایک حکم ایسا آ جاتا کہ جس کی وجہ سے مشکل پیش آ سکتی تھی کہ ہر وقت جب بھی انسان طہارت حاصل کرتا ہے اپنے خلا سے یا بیت الخلا سے تو اس کے بعد پھر وہ وضو کیے بغیر کچھ کھا نہیں سکتا تو ایک اور اضافی چیز تھی نا تو اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت پر تخفیف کی اور صحابہ نے جب پوچھا کہ ہم وضو کے لیے پانی لائیں تو منع اس لیے کر دیا کہ اگر وہ وضو کرتے تو کہیں امت کے لیے مشکل نہ ہو جاتی تو یہ کہا کہ کیا میں نماز پڑھنے لگا ہوں کہ میں وضو کروں یعنی مطلب یہ ہے کہ ہاتھ دھو لینا کلی کر لینا کھانے سے پہلے یہ چیزیں کر لینا یہ تو ٹھیک ہے لیکن وضو کی ضرورت نہیں ہے دوسری حدیث جو ہے اچھا اس میں ایک لفظ آیا تھا الغائط الغائط یعنی پیشاب یا پخانہ سے فارغ ہونا یا بیت الخلاء سے فارغ ہونا غائط اوپر خلا ہے صحیح ہے اوپر خلا ہے اگلی حدیث میں یہ لفظ آ رہا ہے ٹھیک ہے حدیث نمبر 2 حدثنا سعید بن عبد الرحمن المخزومی ثنا سفیان بن عیینہ عن عمر بن دینار عن سعید بن الفویرس عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الغائط فأتی بطعام فقیل له الا تتودأ فقال اصلی فأتودأ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء سے باہر آئے یعنی خرج من الغائط یہاں پر لفظ غائط ہے مطلب کیا ہے غائط یعنی بیت الخلاء سے باہر آئے فأتی بطعام تو ان کے سامنے کھانا پیش کیا گیا تو پوچھا گیا فقیل له الا تتودؤ کیا آپ وضو نہیں کریں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اصلی فاتودؤ کیا میں نماز پڑھنے لگا ہوں کہ میں وضو کروں یعنی بات کو واضح کر دیا کہ کھانا کھانے کے لیے وضو کرنا ضروری نہیں ہے ان دونوں احادیث کے راوی عبداللہ ابن عباس ہیں رضی اللہ عنہ تو اس سے پہلے کہ ہم تیسری حدیث لیں ہم مختصراً اس صحابی الجلیل عبداللہ ابن عباس کے حالات زندگی مختصراً دیکھ لیتے ہیں گو کہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے حالات زندگی پڑھنے چاہیے اور یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کا ہمارے اوپر جن سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور ہمارے اوپر ان کا یہ حق ہے کہ ہم ان کو ان کے حالات زندگی جانیں اور ان سے محبت کریں ان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ ہے دراصل حبر الامتی
وترجمان القرآن مفسر القرآن. یہ ان کو اعزاز حاصل ہے کہ یعنی عبداللہ ابن عباس جیسی قرآن کی تفسیر کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو قرآن کا فہم اور دین کی فقہ عطا فرمائے. اور یہ ان کو اعزاز ہے کہ جس طریقے سے قرآن کو یہ سمجھا کرتے تھے کوئی دوسرا نہیں سمجھتا تھا. اور تفسیر ابن عباس سب سے مستند اہم اور مشہور تفسیر ہے قرآن کے اندر. جیسا کہ آپ نے پچھلی دفعہ دیکھا کہ ہم نے گزشتہ چند دنوں میں یہ حالات پڑھے تھے عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں, اور اس میں ذکر آیا تھا اُبَی ابن کعب کا, ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کا ذکر ہم نے پڑھا, اور اسی طرح سے چار لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن سے تم قرآن سیکھو. وہ دراصل یہ اعزاز ہیں صحابہ کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ ہی میں, جبکہ وہ خود موجود ہیں سکھانے کے لیے, لیکن پھر بھی اپنے صحابہ کو تربیت دے رہے ہیں اور دوسروں کو آمادہ کر رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ تعلق قائم کریں اور ان سے علم سیکھیں. تو چار صحابیوں کا نام لیتے ہیں جن میں چوتھے صحابی زید بن ثابت ہیں رضوان اللہ علیہ اجمعین. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے قرآن سنا, یعنی وہ سننے کے اعتبار سے ان کا مقام, لیکن تفسیر کے اعتبار سے سب سے بڑا مقام عبداللہ ابن عباس کا ہے, اور اس کے بعد عبداللہ ابن عمر کا ہے. اور بھی لوگ ہیں لیکن ان دونوں کا مقام بہت بڑا ہے تفسیر کے لحاظ سے, اور اسی لیے ان کو ترجمان القرآن یا حبر الامہ. حبر کا لفظ آپ نے پڑھا ابھی پیچھے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ کے اس میں آیا کہ وہ حبر الیہود تھے, یعنی یہودیوں کے عالم تھے. اور یہ کون ہیں؟ یہ اس امت کے عالم ہیں, یعنی سب سے بڑے عالم جو ہیں وہ اس امت کے عبداللہ ابن عباس ہیں. اور عبداللہ ابن عباس ظاہر ہے آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں, اور عبداللہ ابن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی عزیز چچا عباس کے بیٹے ہیں, یہ بھی آپ کو معلوم ہے. اور عبداللہ ابن عباس جو ہیں یہ ہجرت سے 3 سال پہلے اس وقت پیدا ہوئے کہ جب مسلمانوں کے اوپر مکہ میں زندگی کو بہت مشکل کر دیا گیا تھا, یعنی شیب ابی طالب میں تمام مسلمانوں کو محصور کر دیا گیا تھا. اور وہ وقت تھا کہ جب 3 سال انہوں نے ایک گھاٹی میں قید گزارے تھے, اور وہاں پر کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا, اور بچے اور عورتیں جو ہیں بچے رات رات بھر بلبلاتے رہتے تھے بھوک کی شدت سے, اور عورتیں جو ہیں وہ بھی اس کیفیت میں پہنچ گئی تھیں. حتیٰ کہ اہل علم نے یہاں تک کہا ہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کی اتنی مالدار خاتون, لیکن ان کی وفات کی ایک وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ جو فاقہ اور جو تکلیف اور دکھ انہوں نے وہاں پر گزارا تھا اور اٹھایا تھا, اس کی وجہ سے بھی ان کی وفات ہوئی تھی. تو یہ اس وقت پیدا ہوئے تھے. تو جب یہ پیدا ہوئے تو ان کی ماں جو ہے ام الفضل, ان کا اصل نام ہے لبابہ کبریٰ. یہ بڑا عجب قصہ ہے لبابہ کبریٰ. لبابہ کبریٰ اور لبابہ صغریٰ یہ اصل میں 5-6 بہنیں تھیں جن کی والدہ کے لیے یہ اعزاز ہے کہ ان کو کہا جاتا تھا کہ بہت ہی خوش نصیب عجوز, یعنی وہ عجوز کے جو بہت ہی نصیبوں والی عجوز ہے, ایسی بڑھیا کی جو بہت نصیب والی بڑھیا ہے, کہ ان کی جتنی بھی بیٹیاں ہیں وہ سب ان لوگوں سے ان کے نکاح ہوئے تھے کہ جنہوں نے ان کو بہت ممتاز کر دیا تھا. یعنی یہ جو ہیں لبابہ کبریٰ جو ہیں وہ سیدنا عباس کی اہلیہ ہیں, یعنی آل ہاشم میں ان کی شادی ہوئی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں. اور انہی کی بہن میمونہ بنت الحارث وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں, یعنی ام المؤمنین ہیں وہ. اور سیدنا عبداللہ ابن عباس جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ظاہر ہے ویسے تو رشتہ بھی تھا, ان کے کزن تھے, لیکن اس وجہ سے بھی بہت زیادہ آیا کرتے تھے اور راتیں گزارا کرتے تھے کہ وہ اپنی خالہ کے گھر آ کے ٹھہرا کرتے تھے. خالہ کون تھی؟ حضرت میمونہ, سیدہ میمونہ جو ہیں وہ ان کی خالہ تھی, تو وہ ان کے پاس آ کے ٹھہرا کرتے تھے. اور انہوں نے فتح مکہ سے پہلے اپنے والد کے ساتھ یعنی سیدنا عباس کے ساتھ مکہ کی طرف ہجرت کی ہے. اور اگر یہ ہجرت سے 3 سال پہلے پیدا ہوئے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اور ہجرت کے 10 سال ہیں اور 3 سال یعنی سمجھے کوئی 13 سال, جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے ہیں تو ان کی عمر تقریباً کوئی 11-12 سال ہوگی. آپ اندازہ لگائے, یعنی 11-12 سال کا بچہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک جو وقت انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا ہے,
وہ اتنا منفرد وقت تھا کہ اس تھوڑے وقت میں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت کچھ سیکھا. اور جب ان کی پیدائش ہوئی تھی, شیب ابی طالب میں تھے, تو ان کی والدہ جو ہیں ام الفضل, یہ ان کو اٹھا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب ان کے منہ میں ڈالا اور ان کے لیے دعا کی تھی. اور اہل علم کہتے ہیں کہ اس دعا کی برکت ہی تھی کہ یہ وہ بچہ ہے کہ جس کے منہ میں سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب گیا ہے. تو اس لعاب کے ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت اور تدبر اور فقہ, وہ ساری چیزیں بھی ان کے اندر ٹرانسفر ہو گئی تھی, یہ ان کو اعزاز حاصل ہوا تھا. اور ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کئی مواقع پر یہ دعا کی تھی, اور وہ دعا کی تھی اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ فی التاویل, اے اللہ تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ عطا فرما اور اس کو تاویل یعنی قرآن کی تفسیر اس کو سکھا دے. اور یہ وہ قول ہے, یہ وہ دعا ہے جس دعا کو سارے صحابہ, بڑے بڑے صحابہ جو ہیں اس دعا کو بہت آنر دیا کرتے تھے. یعنی وہ اس دعا کو یاد کر کے کہا کرتے تھے کہ یہ دعا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس کے لیے کی ہے. اور عبداللہ ابن عباس اس وقت جس عمر میں تھے وہ بہت چھوٹی عمر تھی, لیکن جب یہ مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو مدینہ منورہ میں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بہت زیادہ آیا جایا کرتے تھے. اور اس دعا کے بارے میں اس طرح سے بھی آتا ہے کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں موجود تھے یہ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے, اور سو کے اٹھے تو دیکھا کہ ان کے لیے وضو کا پانی تیار ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ وضو کا پانی کس نے یہاں پر رکھا ہے؟ تو سیدہ میمونہ کہنے لگیں کہ آج عبداللہ اس گھر میں ہیں اور انہوں نے آپ کے لیے وضو کا پانی تیار کیا ہے. تو کہتے ہیں, وہ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میں جاگتا رہا رات بھر اور میں اس انتظار میں رہا کہ کب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیں گے اور پھر میں ان کے لیے پانی تیار کروں گا اور پھر وہ وضو کریں گے. یعنی دیکھیں نا, یہ وہ عمر ہے کہ جو 13-14 سال یا 12-13 سال کیا عمر ہوتی ہے, لیکن اس وقت ان کا اس طرح سے یعنی آنا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور علم کی جو حرص تھی ان کے اندر وہ کتنی زیادہ تھی, وہ اس طرح سے اس کو کیا کرتے تھے. اور ایک دفعہ اس طرح ہوا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رات کے وقت آئے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ خود کہتے ہیں کہ میں ان کے گھر آیا, بلکہ میرے والد نے مجھے کہا کہ جاؤ اور رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گزار کر آؤ. اور میں انتظار میں تھا کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری میری خالہ کے گھر میں ہو اس دن میں ان کے ساتھ رات گزاروں گا. جب وہ دن آ گیا کہ ان کی باری وہاں پر تھی تو میں گیا, اور میں مسجد میں بیٹھا رہا, میں گیا نہیں. واقعہ اس طرح سے ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں مسجد میں بیٹھا رہا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز ادا کی اور میں وہاں ٹھہرا رہا, سب لوگ چلے گئے, صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود تھے, میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کی طرف چلنے لگے, تو ظاہر ہے عشاء ہو چکی تھی, اندھیرا تھا, تو انہوں نے محسوس کر لیا کہ کوئی بیٹھا ہوا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من ھذا, یہ کون ہے جو یہاں پر بیٹھا ہوا ہے؟ تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ عبداللہ. تو کہتے ہیں اچھا. تو پھر کہتے ہیں میں نے کہا کہ میرے والد نے مجھے کہا ہے کہ میں آج رات آپ کے گھر ٹھہروں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے ساتھ لے لیا, ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ لے لیا. اور جب گھر گئے اور جا کے سیدہ میمونہ سے کہا کہ عبداللہ آیا ہے, اس کے لیے بستر تیار کرو. تو سیدہ میمونہ نے ان کے لیے ایک بستر لگایا اور اس کے اوپر کہتے ہیں کہ ایک تکیہ میرے لیے رکھا. اور وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بستر پر لیٹ گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر لیٹ گئے. تو کہتی ہیں کہ میں نے اپنے دل میں یہ ارادہ کیا کہ میں نے آج رات بھر سونا نہیں ہے, میں نے جاگتے رہنا ہے اور میں نے دیکھنا ہے کہ اللہ کے رسول رات کیسے گزارتے ہیں. یعنی دیکھیں وہ عمر کیا ہے اور کس طریقے سے ان کا حرص ہے علم کی نا, تو میں نے جاگتے رہنا ہے. تو کہتے ہیں کہ میں جاگتا رہا حتیٰ کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خراٹوں کی آواز سنی, یعنی ہلکے ہلکے خراٹے وہ لے رہے تھے, ان کی آواز سنی. اور پھر میں جاگتا رہا کچھ دیر کے بعد, میں نے جب محسوس کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب اٹھنا چاہتے ہیں, تو میں جلدی سے اٹھا, میں نے ان کے لیے وضو کا پانی تیار کیا اور پھر میں آ کے اپنے بستر پر لیٹ گیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, پیشاب سے فارغ ہوئے, پھر مسواک کی, پھر اس کے بعد وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے تو میں بھی اٹھا اپنے بستر سے,
اور میں جا کے ان کی بائیں طرف نماز میں کھڑا ہو گیا، میں نے بھی نماز شروع کر لی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے ہاتھ سے پکڑا اور مجھے اپنی دائیں طرف کر لیا اور میرے ساتھ اپنے ساتھ کھڑا کر لیا، لیکن میں ان کے پیچھے کھڑا ہو گیا، انہوں نے پھر مجھے پکڑا اور اپنے ساتھ کھڑا کیا، پھر میں پیچھے ہو گیا، اور پھر انہوں نے مجھے پکڑا اور اپنے ساتھ کھڑا کیا، میں پھر پیچھے ہو گیا۔ تو جب نماز ختم ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا، اے عبداللہ، میں نے تمہیں تو اپنے پاؤں پہ، یعنی خزا کا لفظ حدیث میں آتا ہے، اپنے جوتوں پہ کھڑا کیا تھا، کیا مطلب ہے کہ اپنے ساتھ تمہیں کھڑا کیا تھا اور تم کیوں پیچھے ہو گئے؟ تو سیدنا عبداللہ ان سے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انت رسول اللہ، انت رسول اللہ، یعنی آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ اللہ کے سامنے کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں، میری حیثیت کیا ہو سکتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ یوں کھڑا ہو جاؤں، برابر میں کھڑا ہو جاؤں، کہ میں کیسے یہ کر سکتا ہوں کہ آپ کے سامنے، آپ کے ساتھ میں یہ کھڑا ہو جاؤں؟ اب دیکھیں، یعنی تعلق کتنا ہے، رشتہ کتنا گہرا ہے، لیکن یہ جو ایک نبوت کا مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتا ہے، اس سلسلے میں وہ جو ہے نا اتنا احترام ان کو وہ دیتے ہیں۔ اور ایک اور موقع پر یہ بھی آتا ہے کہ اسی موقع پر جب انہوں نے یہ بات کہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے ان کے لیے یہ دعا فرمائی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التعبیر۔ اور دوسرے صحابہ اس حدیث کو اور عبداللہ ابن عباس کو اتنی زیادہ عزت دیا کرتے تھے، حتیٰ کہ سیدنا عمر کے بارے میں آتا ہے، ان کے حالات بہت تفصیلی ہیں، لیکن ایک آخری واقعہ جو بہت ہی پیارا ہے وہ بتا کے میں آگے چلتی ہوں، کہ ایک دفعہ سیدنا عمر ان کو بہت عزت دیا کرتے تھے اور ان کو اپنی مجلس میں بٹھایا کرتے تھے، اور ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ شابن کہول، یعنی نوجوان بوڑھا، یعنی ہوتے بوڑھوں میں تھے اور عقل اتنی تھی کہ بوڑھوں سے بھی زیادہ مقام حاصل کر لیتے تھے، اتنی عزت پاتے تھے۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے ان کے جو بڑے بڑے صحابہ تھے اور پاس رہنے والے نا، جب ان کو اتنی عزت دیا کرتے تھے، جب وہ آ جاتے تھے، ان کے لیے جگہ بناتے اور ان کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، تو صحابہ جو ہے نا وہ شکایت کرنے لگے اور ان سے کہنے لگے کہ آپ ہمارے بچوں کو وہ عزت نہیں دیتے جتنی آپ عبداللہ ابن عباس کو دیتے ہیں۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ان کی اس شکایت کو اکثر سنا کرتے تھے۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ مسجد نبوی میں بیٹھے تھے اور سارے صحابی جو ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو عبداللہ ابن عباس تشریف لائے، تو نبی سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں اپنے دائیں طرف بٹھا لیا، اور پھر اس کے بعد سارے صحابہ کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ میں سے کوئی مجھے یہ جو سورہ ہے النصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس کی تفسیر بتائیں۔ سارے صحابہ بتانے لگے، اور انہوں نے جو تفسیر بتائی وہ یہی بتائی کہ اس سورت کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح کی خوشخبری دی گئی ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ جب اسلام ایک وقت میں مغلوب تھا، اب غالب آ گیا ہے، اب لوگ جو ہیں وہ فوج در فوج اسلام اور دین کے اندر، یعنی اس میں فتح کی خوشخبری ہے اس سورت کے اندر، اور خوشی ہے اس میں، مسرت ہے، اور اس میں مسلمانوں کی قوت کا اظہار ہو رہا ہے، اس طرح کی رائے سارے صحابہ نے دی۔ جب سب خاموش ہو گئے تو سیدنا عمر نے سیدنا عبداللہ ابن عباس کی طرف دیکھا اور کہا کہ عبداللہ ابن عباس، آپ اس سورت کی تفسیر کیجئے۔ تو سیدنا ابن عباس نے کہا کہ اس سورت کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے رخصتی کی خبر دی جا رہی ہے، اور یہ سورت یہ بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد عنقریب دنیا سے اٹھا لیے جائیں گے۔ جب باقی صحابہ نے یہ سنا تو حیران پریشان ہو گئے کہ یہ کیا تفسیر اس سورت کی آئی ہے نا، یہ کیا بات ہوئی ہے۔ تو سیدنا عمر نے کہا کہ اس علم کے سبب ہی میں اس بچے کو تم سب کے اوپر ترجیح دیتا ہوں، یعنی تمہاری نظروں میں یہ بچہ ہے لیکن میری نظر میں یہ، یعنی وہاں سے ان کو یہ پھر لقب بھی ملا، یہ ان کے بارے میں بات مشہور ہوئی کہ شاب بن کہول کو کہول کہتے ہیں، یعنی بڑی عمر کا آدمی، لیکن شاب یعنی نوجوان، شاب بن کہول یعنی ایسا نوجوان کہ جو ہے تو نوجوان لیکن بوڑھوں جیسا ہے، یا بوڑھوں جیسی عقل اور فقہ اور سمجھ جو ہے وہ رکھتا ہے۔ تو عبداللہ ابن عباس، ان کی زندگی بہت پڑھنے والی ہے، بلکہ ایک موقع پر کسی نے ان سے پوچھا کہ کیف ادرکت ھذا العلم، آپ نے اس علم کو کیسے حاصل کیا ہے، اور عجب بات یہ ہے کہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بہت کم وقت گزارا ہے۔ آپ اس بات کے پہ اگر غور کریں نا کہ سیدنا ابو ہریرہ کے بارے میں ہم نے پڑھا، یعنی انہوں نے بہت تھوڑا وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا تھا، اور ایسے ہی انہوں نے بھی عمر کا، یعنی عمر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا آخری حصہ کچھ وقت گزارا ہے،
یعنی فتح مکہ سے کچھ پہلے جو ہیں وہ مکہ مکرمہ میں ہجرت کر کے آئے ہیں, تو بہت تھوڑا وقت ہے, لیکن ان کا نصیب ان کو بہت آگے تک لے گیا, اور ان کو جو علم ان سے ملا اور ان کو جو فقہ ملی اور جو ان کو تدبر ملا قرآن کا اور جو محبت ملی وہ ان کو بہت بڑے مقام پر لے گئی. تو جب کسی نے پوچھا کہ اتنی چھوٹی عمر میں آپ نے اتنا علم کیسے حاصل کر لیا, تو انہوں نے جو جواب دیا وہ اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ ہم میں سے ہر کوئی بھی طالب علم ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک طالب علم رکھے کہ ہم علم سیکھتے رہیں. فرمایا بلسان سؤول وقلب عقول, بلسان سؤول وقلب عقول. میں نے علم اس لیے سیکھا کہ یعنی اس زبان سے کہ جو سوال کرنے والی ہے. مطلب کیا ہے کہ جب نہیں آتا تو پوچھ لو, یعنی سوال پوچھنا اور سیکھنے کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے سوال پوچھنا. اور دوسرا وقلب عقول, یہ نہیں کہا یعنی عقل عقول یا ذہن عقول, بلکہ قلب عقول. یعنی معلوم یہ ہوا کہ انسان علم خالی اپنی ذہانت سے نہیں سیکھتا بلکہ قلب سلیم سے دل سیکھتا ہے. دل جب صاف ہوتا ہے, دل مصفہ ہوتا ہے, دل پاکیزہ ہوتا ہے, دل کے اندر جو روحانی امراض ہیں یا روگ ہیں وہ نہیں ہوتے, تو پھر علم جو ہے وہ آسانی سے سیکھا جاتا ہے. تو علم کے حصول کے لیے عقل اپنی جگہ, لیکن دل کا مصفہ ہونا, دل کا سلیم ہونا, دل کا پاکیزہ ہونا یہ بہت ہی اہم ہے. اور یہ جواب تھا دراصل حبر الامہ اور مفسر القرآن, ترجمان القرآن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا. اب ہم آگے چلتے ہیں, اس بات کی تیسری حدیث ہے, اور اس حدیث کے راوی سیدنا سلمان الفارسی ہیں جن کے حالات زندگی ہم پڑھ چکے ہیں, حدیث میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. حدثنا یحییٰ بن موسیٰ ثنا عبداللہ بن نمیر ثنا قیس بن الربیع ثنا قطیبہ ثنا عبد الکریم الجرجانی عن قیس بن الربیع عن ابی ہاشم عن زازان عن سلمان قال قرأت فی التوراۃ ان برکۃ الطعام الوضوء بعده فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم واخبرته بما قرات في التوراه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بركه الطعام الوضوء قبله والوضوء بعده وقال لا نعرف هذا الحديث الا من حديث قيس بن الربيع. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے تورات میں پڑھا کہ کھانا کھانے کے بعد وضو کرنا, اب اس وضو سے مراد دراصل ہاتھ دھونا اور کلی کرنا ہے, صحیح ہے؟ اس وضو سے مراد کیا ہے؟ ہاتھ دھونا اور کلی کرنا. اور یہ اس لیے بھی معلوم ہو رہا ہے کہ پہلی دونوں احادیث ہمیں یہ بتا رہی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کو وضو کہا ہے, یعنی وہ مکمل شرعی وضو نہیں ہے بلکہ ہاتھ دھونا اور کلی کرنا. تو میں نے یہ معلوم کیا ہے, پڑھا ہے کہ یہ برکت کا سبب ہے. یہ بات میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بیان کی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد وضو کرنا برکت کا سبب ہے. یعنی انہوں نے یہ معلوم کیا تورات کی تعلیم کے مطابق کہ کھانے کے بعد ہاتھ دھو لینا اور کلی کر لینا یہ برکت کا سبب ہے, تو ہماری شریعت میں اس میں اضافہ ہو گیا. اور کیا اضافہ ہوا؟ یعنی کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھو لینا اور کلی کر لینا, اور کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھو لینا اور کلی کر لینا, یہ برکت کو حاصل کرنے کا سبب ہے. اس حدیث میں کوئی بھی مشکل لفظ نہیں ہے, سب آسان ہے. اور یہ کھانے کے آداب میں سے ہے کہ کھانا شروع کیا جائے تو ہاتھ دھو لیے جائیں اور کلی کر لی جائے, اور کھانا ختم کیا جائے تو بھی ہاتھ دھو لیے جائے اور کلی کر لی جائے. اور سنن ترمذی کی ایک حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس حال میں رات گزارے کہ اس کے ہاتھوں میں چکنائی وغیرہ ہو تو وہ صرف اپنے آپ ہی کو ملامت کرے. مطلب یہ ہے کہ اگر ہاتھوں میں کوئی چکنائی لگی ہے اور اس کے سبب سے کوئی موذی جانور اس کو کاٹ لیتا ہے, کوئی کیڑا, کوئی چونٹی کوئی اس کو کاٹ لیتا ہے, تو پھر وہ اپنے آپ ہی کو ملامت کرے. یعنی کھانا کھانے کے بعد ہاتھ صاف کر لینا
कि किसी किस्म की कोई चिकनाई हाथों के ऊपर या मुंह में दांतों में ना रहे, तो ये चीज़ जो है ये मुनासिब है। ये वो बाब था जिसमें तीन अहादीस थी। बाबू माजा फी सिफति वुदू रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंद अत्तआमी, यहाँ पर ये मुकम्मल हो गया। अब उसके बाद बाब नंबर 28 है जिसमें 7 अहादीस आ रही हैं, और ये है बाब दरअसल खाने से पहले और खाने से बाद की दुआओं से मुतालिक, और इसमें हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने से पहले या बाद की दुआओं से मुतालिक मालूमात मिल रही हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन किन दुआओं का अहतमाम किया करते थे। तो इसमें पहली हदीस है حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن راشد بن جندل اليافعي عن حبيب بن أوس عن أبي أيوب الأنصاري قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقرب إليه طعام فلم أر طعاما كان أعظم بركة منه أول ما أكلنا ولا أقل بركة في آخره قلنا يا رسول الله كيف هذا قال إنا ذكرنا اسم الله حين أكلنا ثم قعد من أكل ولم يسم الله تعالى فأكل معه الشيطان أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه کہتے ہیں کہ ایک دن ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا پیش کیا گیا۔ کھانے کے آغاز میں، کھانے کے شروع میں جو برکت ہم نے دیکھی، ایسی برکت ہم نے کبھی بھی اس سے پہلے کھانے میں نہیں دیکھی تھی، اور اسی طرح سے کھانے کے آخر میں ہم نے ایسی بے برکتی دیکھی کہ جیسی اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا، یا رسول اللہ یہ کیا کیفیت ہوئی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس وقت ہم نے کھانا شروع کیا تھا تو ہم نے اللہ تعالیٰ کا نام لے لیا تھا، یعنی بسم اللہ کہہ لیا تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ ایک شخص کھانے کے لیے شامل ہوا، کھانے میں ہمارے ساتھ شامل ہوا، تو اس نے اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیا، پس شیطان نے اس کے ساتھ کھانا کھا لیا۔ وَلَمْ يُسَمِّ اللَّهِ تَعَالَى فَأَكَلَ مَعَهُ الشَّيْطَانُ، شیطان نے اس کے ساتھ کھانا کھا لیا، یعنی بے برکتی کا سبب یہ تھا۔ اس حدیث میں جو لفظ آیا ہے پہلا، قرب الیہ طعام، یعنی ان کے قریب کھانا رکھا گیا۔ کیا مطلب؟ کھانا پیش کیا گیا، قرب الیہ، الیہ سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، صحابہ کے پاس موجود تھے، ایک مجلس میں موجود تھے اور کھانا پیش کیا گیا۔ اور اگلا لفظ ہے فلم ارا طعاما کان اعظم برکتا، فلم ارا یعنی میں نے نہیں دیکھا۔ وہ صحابی یعنی ابو ایوب الانصاری کہتے ہیں کہ کھانے کے آغاز میں مجھے یہ محسوس ہوا، میں نے دیکھا کہ کھانے میں بہت برکت ہے، اور کھانے کے آخر میں میں نے دیکھا کہ اس کھانے میں بہت بے برکتی ہے، یعنی بہت جلدی سے ختم ہو گیا۔ ثم قعد، قعد یعنی وہ بیٹھا، کوئی شخص کھانے میں شامل ہوا وہ بیٹھا، من اکلا جس نے ہمارے ساتھ کھانا کھایا، ولم یسم اللہ تعالی اور اس نے اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیا، یعنی کھانے سے پہلے بسم اللہ نہیں کہا۔ اس حدیث کے راوی سیدنا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ ہیں، اور ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کو کون نہیں جانتا، یہ تو میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اور ایک اور بات بھی کہ ہم نے جن صحابیہ کا ذکر شروع میں پڑھا ہے، ام منذر، یہ اور ابو ایوب الانصاری، یہ ایک ہی قبیلہ سے تعلق رکھتے ہیں، یہ بنو نجار سے ہیں، اور یہ وہ صحابی ہیں کہ جو بدر اور بدر کے علاوہ تمام جنگوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے،
اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو انہی کے گھر میں قیام فرمایا اور ان کو ایک مہینے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کا شرف حاصل رہا. اور پھر انہی کے گھر کے سامنے ہی وہ مقام تھا, وہ جگہ تھی کہ جہاں مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی, اور سیدنا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے انتہا محبت کرتے تھے. ایک خاص تعلق تھا جو ان کے ساتھ تھا, محبت کا بھی اطاعت کا بھی. اور یہ وہ صحابی ہیں کہ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق نہ صرف بدر کے اندر شرکت کی ہے, یعنی بدری صحابی جیسا کہ ہم بار بار ذکر کرتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا مقام ہے, کہ اہل البدر کا ایک خاص ان کی شان اور ان کا مقام ہے, لیکن ان کو باقی سارے غزوات میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمرکابی حاصل رہی یا ان کے ساتھ رہے, حتیٰ کہ انہوں نے بہت بعد میں جب ایک لشکر گیا تھا روم کے ممالک کی طرف اور وہاں پر جب جنگ ہوئی تھی تو اس میں بھی انہوں نے شرکت کی تھی. اور آپ سب کو معلوم ہے ان کے واقعات تو بہت ہی خوبصورت اور بہت طویل ہیں, لیکن آپ سب کو معلوم ہے کہ ان کی تدفین جو ہے وہ کہاں پر ہوئی ہے. جی, اور یہ وہاں پر مدفون ہیں, اور ان کا جو مقام ہے, ان کی جو قبر ہے, وہ ایسا ہی لگتا ہے کہ جیسے روضۃ من ریاض الجنہ, کہ جنت کے باغوں اور جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے. بہت ہی خوبصورت جگہ ہے, اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے واقعی جس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میزبانی کی, اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی اس کی اتنی خوبصورت میزبانی کی ہے کہ 24 گھنٹے کوئی وقت شاید ہی ایسا گزرتا ہو کہ جہاں ان کے لیے دعا کے لیے, ان پر ان کے لیے, ان کے حق میں دعا کے لیے لوگ وہاں نہیں حاضر ہوتے. اور کس قدر آباد ہے وہ مسجد اور کتنی رونق ہے وہاں پر, دیکھنے کی چیز ہے, رضی اللہ عنہ. اور ان کی یہ خواہش تھی, حالانکہ جب یہ لشکر جو قسطنطنیہ کی طرف گیا تھا تو اس وقت ان کی عمر کچھ روایات کے مطابق 80 سال اور کچھ روایات کے مطابق 80 سال سے بھی اوپر تھی. اور لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ سے تو جہاد ساقط ہے, آپ تو مکلف ہی نہیں ہے کہ آپ اس میں شامل ہوں, لیکن انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہے کہ وہ لشکر کے جو قسطنطنیہ پر حملہ کرے گا, حملہ آور ہوگا, تو جہنم کی آگ اس کو نہیں چھوئے گی, تو میں چاہتا ہوں کہ میں اعزاز حاصل کروں اور میں اس میں شامل ہوں. اور جب اس میں شامل ہوئے اور جب یہ بیمار تھے تو جو اس وقت کا امیر لشکر تھا اس کو معلوم ہوا کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور میزبان رسول, یعنی اس وقت کسی فوج کے اندر کسی ایک صحابی کا شامل ہونا بھی ایک بہت بڑی بات تھی, وہ موجود ہیں. تو وہ ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں کیا آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں, کیا میں کوئی ڈاکٹر بلوا لوں, کوئی طبیب لائے, یا پھر یہ کہ میں آپ کو واپس بھیج دوں. تو انہوں نے کہا کہ نہ طبیب چاہیے اور نہ ہی مجھے واپس بھیجیے گا, مجھے جتنا بھی ممکن ہو سکتا ہے دشمن کے قریب لے جا کے, جتنا قریب جا سکتے ہو ان کی دیوار سے یا ان کی فصیل سے یا ان کے شہر سے اتنا مجھے قریب لے جاؤ, اور جتنا بھی زیادہ قریب لے جا کے مجھے دفن کر سکتے ہو, جب میری موت ہو جائے تو مجھے وہاں پر دفن کر دینا. اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں سیدنا ابو ایوب الانصاری مدفون ہیں. اب اس حدیث مبارکہ میں جو چیز بتائی جا رہی ہے وہ یہ کہ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہہ لینا دراصل کھانے میں برکت کا باعث ہے. اور اس میں اور بھی کافی ساری احادیث آتی ہیں کہ جس میں کھانا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لینا, اور اگلی احادیث جو ہیں اس کی تائید میں آ رہی ہیں. اگلی حدیث, حدثنا یحییٰ بن موسیٰ ثنا ابو داود ثنا ہشام عن بدیل العقیلی عن عبداللہ بن عبید بن عمیر عن ام کلثوم عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اکل احدکم طعاما فلیقل بسم اللہ فان نسی فی اولہ فلیقل بسم اللہ اولہ وآخرہ. اس حدیث کی راویہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ہیں, وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھانے لگے تو اللہ تعالیٰ کا نام لے لے, اور اگر وہ بھول جائے تو پھر کیا کہے, یعنی شروع میں اگر یاد نہیں رہا تو پھر کہے بسم اللہ اولہ وآخرہ. اس میں کوئی مشکل لفظ نہیں ہے. فَإِن نَسِيَ,
نسیہ ایک لفظ ہے یعنی اگر وہ بھول جائے فی اولہی یعنی کھانے کے آغاز میں اگر کھانے کے آغاز میں وہ بھول جائے تو پھر وہ کہے بسم اللہ اولہ و آخرہ ایک اور حدیث ہے جو ابو داود میں ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی کھانا کھا رہا تھا حالانکہ اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی تھی جب اس کا ایک لقمہ رہ گیا تو اس کو یاد آ گیا اور اس نے جب وہ لقمہ اپنے منہ کی طرف اٹھایا تو اس نے کہا بسم اللہ اولہ و آخرہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا یہ حال دیکھ کر ہنس پڑے اور پھر فرمایا کہ اس شخص کے ساتھ شیطان کھاتا رہا اور جب اس نے اللہ کا نام لیا تھا تو جو کچھ شیطان نے کھایا تھا اس کو اگل دیا یعنی اس سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت فرمائی کہ اگر شروع میں بھول گئے تو آخر میں جب بھی یاد آ جائے اس کو پڑھ لیا جائے اور اگر آخر میں یاد آئے تو بھی پڑھ لیا جائے انشاءاللہ ضرور برکت جو ہے اس میں آ جائے گی. حدیث نمبر 3. حدثنا عبد الله بن الصباح الحاشمي البصري ثنا عبد الاعلى عن معمر عن هشام بن عروه عن ابيه عن عمر بن ابي سلمه انه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام قال اذن يا بني وسم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. اتنی خوبصورت حدیث ہے یہ, اتنے پیارے الفاظ ہیں اور اتنے مختصر ہیں. عمر بن ابی سلمہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ آئے اس وقت کے جب ان کے سامنے کھانا رکھا ہوا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا یا بنیا, اے میرے بیٹے, سم اللہ, قریب آ جا, ادنو یا بنیا, اے میرے بیٹے قریب آ جا, وسم اللہ, اور اللہ کا نام لے لے یعنی بسم اللہ پڑھ لے, وکل بیمینک, اور دائیں ہاتھ سے کھاؤ, وکل مما یلیک, اور اپنے سامنے سے کھاؤ. اس حدیث کے راوی عمر بن ابی سلمہ ہیں. کون پہچانے گا کہ یہ کون ہے؟ عمر بن ابی سلمہ سلمہ کے بیٹے اور ابو سلمہ کے بیٹے, یہ وہ بچے ہیں کہ جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں بچوں کو اپنی کفارت میں لے لیا تھا. ہم فی ذمت اللہ و رسولی, یہ وہ بچے ہیں جن کے لیے اللہ کے رسول نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے ذمہ میں ہیں. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما ہے اور کھانا سامنے رکھا ہے اور یہ بچہ جو ہے وہ آ جاتا ہے, تو کس طریقے سے, یعنی آپ لفظوں پہ غور کریں, کتنی محبت اس یتیم بچے کو مل رہی ہے, کتنی اپنائیت اس کو مل رہی ہے, اور کس طرح سے اس بچے کی تربیت ہو رہی ہے کہ ایک یتیم بچہ آتا ہے گھر میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اس کو اپنا بنا لیتے ہیں. ادنو یا بنیا, دیکھیں لفظ سوچیں ذرا, ادنو یا بنیا, اتنا پیار ہے, اتنی محبت ہے, اے میرے بچے قریب آ جا, وسم اللہ, اللہ کا نام لے لے, اور اگلی بات, اگلی تربیت کیا دی, کل بھی امینک, دائیں ہاتھ سے کھا, اور اس کے بعد کل مما یلیک, اور اپنے سامنے سے کھا, یعنی سارے آداب جو ہیں مختصر انداز میں اس بچے کی تربیت میں شامل کر دیے, اس بچے کو اپنے کھانے میں شامل کر لیا. ایک لفظ آیا ہے جو مشکل, وہ کل تو یعنی آپ سمجھتی ہیں نا, اکل یا اکل, اسے کل یعنی کھا, فعل امر ہے, یلیک, یلیک یعنی اپنے سامنے سے. اس حدیث میں ایک اور بات جو معلوم ہو رہی ہے وہ یہ کہ کھانا دائیں ہاتھ سے کھانا, بائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کی اجازت نہیں ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق جس کے راوی سیدنا ابو ہریرہ ہیں کہ جب کوئی شخص کھانا کھائے تو دائیں ہاتھ سے کھائے, جب پانی پیئے تو دائیں ہاتھ سے پیئے, جب کوئی چیز کسی کو دے تو دائیں ہاتھ سے دے, جب کسی سے کوئی چیز لے تو دائیں ہاتھ سے لے, کیونکہ شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا, بائیں ہاتھ سے لیتا دیتا اور بائیں ہاتھ سے پیتا ہے. تو ہماری تربیت کس طرح سے ہوئی, امت کو یہ سکھایا گیا کہ معاملات جو ہیں وہ دائیں ہاتھ سے کیے جائیں, الا کہ اگر دائیں ہاتھ میں کوئی عذر ہے
तो फिर एक अलग बात है कि तकलीफ है या कोई पट्टी बंधी है तो कोई चीज़ बाएं हाथ में लेने से में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन दाएं हाथ से ही खाना खाया जाए। अब यहाँ एक चीज़ जो मैं ऐड करना चाहूँगी वो ये कि कुछ लोग जिसको हम कहते हैं ना कि लेफ्ट हैंडेड होते हैं, अब उनके लिए क्या हुक्म है? उनके लिए भी ये हुक्म है कि वो दाएं हाथ से खाने की अपने आप को तरबियत दें, ट्रेनिंग करें कि वो दाएं हाथ से खाएं। ये उज़र नहीं है, ठीक है, बाकी काम अगर वो बाएं हाथ से करते हैं कि उनके बाएं हाथ में कुव्वत है तो वो कर लें, लेकिन खाना खाने के लिए उनको अपने आप को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी और वालिदैन को भी उनको ट्रेन करना पड़ेगा कि वो उनको आदत डालें कि वो दाएं हाथ से खाना खाएं। एक हदीस में आता है कि एक खातून साहबिया, उसके बारे में आता है कि वो बाएं हाथ से खाना खा रही थी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि बाएं हाथ से नहीं दाएं हाथ से खाओ। तो उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं नहीं खा सकती, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम खा ही नहीं सकोगी। तो ये कहना था, यानी उसने इस बात को झुठलाया ना, उसने ये नहीं कहा कि मैं कोशिश करूँगी या कुछ, उसने कहा मैं खा ही नहीं सकती। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा फिर तुम खा ही नहीं सकोगी, तो उसका वो जो दाया हाथ है वो मफलूज हो गया और वो उसके बाद उस हाथ से कुछ कर ही नहीं सकी। हदीस नंबर 4, हद्दसना महमूद बिन गैलान सना अबू अहमद अज़ुबैरी सना सुफियान अस्सौरी अन अबी हाशिम अन इस्माइल बिन रियाह अन अबी ही रियाह बिन उबैदा अन अबी सईद अल-खुदरी قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا فرغ من طعامه قال الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين। इस हदीस के रावी अबू सईद खुदरी हैं, वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाने से फारिग हो जाते तो ये दुआ पढ़ते الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين او من المسلمين, दोनों तरह से आता है। हदीस नंबर 5, हद्दसना मोहम्मद बिन बशार सना यहिया बिन साइद सना सऊर बिन यजीद सना खालिद बिन मादान अन अबी उमामता قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفعت المائده من بين يديه يقول الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنا عنه ربنا। अबू उमामा रदी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से जब दस्तरखान उठा लिया जाता इज़ा रूफ़ियातिल माइदातु मिन बैनि यदैही यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके सामने से जब माइदा दस्तरखान उठा लिया जाता तो वो ये दुआ पढ़ते। अब ये दुआ दूसरी दुआ से थोड़ी मुख्तलिफ है, इसको भी इंशाअल्लाह याद कर लिया जाए, अगर किसी को नहीं याद तो, और अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है। अल्हम्दुलिल्लाही हमदन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीही, अगला हिस्सा जो है वो गैर मुवद्दाइन वला मुस्तगनन अन्हु रब्बना यानी या रब्बना। यहाँ पर जो लफ्ज़ आया है वो है गैर मुवद्दाइन वला मुस्तगनन अन्हु रब्बना, इसका मतलब ये है यानी ऐसा रब, पीछे जो लफ्ज़ आ रहे हैं तारीफ के वो आप सब समझती हैं, आगे क्या है, ऐसा रब के जिसको छोड़ा नहीं जा सकता, यानी अगर वो उसकी रुबूबियत ना होती तो हमें ये खाना मिलता ही ना, हमें इस खाने का जायका ही ना मिलता, हमें इस खाने की लज्जत ही महसूस ना होती, हमें कौन खिलाता अगर रब ना होता तो। गैर मुवद्दाई, ऐसा रब के जिसको छोड़ा ही नहीं जा सकता, हम कैसे उसको छोड़ सकते हैं। और अगला लफ्ज़ है वला मुस्तगनन अन्हु, और ना ही हम उससे बेनियाज हो सकते हैं, ना उसको छोड़ सकते हैं और ना उससे बेनियाज हो सकते हैं। कैसे उससे बेनियाज हुआ जा सकता है कि जो खिला रहा है पिला रहा है, एक एक ज़रूरत को महसूस कर रहा है, एक एक ज़रूरत को पूरा कर रहा है, हर लम्हे हर लहजा वो इंसान की हिफाजत कर रहा है, उसकी ज़रूरतों को पूरा कर रहा है, तो कैसे उससे बेनियाज हुआ जा सकता है, कैसे उससे मुस्तगनी हुआ जा सकता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खाना खाया तो उसके बाद
اللہ الرزاق کی تعریف ان خوبصورت الفاظ میں کی اور آخر میں جو الفاظ ہیں دو غیر مودع ولا مستغن عنہ ربنا یعنی یا ربنا اے رب ہم آپ سے کیسے بے نیاز ہو سکتے ہیں اور کیسے آپ کو چھوڑ سکتے ہیں آپ ہی تو ہیں جو کھلانے پلانے والے ہیں شکر کا شکر کے اظہار کی انتہا ہے ان الفاظ میں یعنی کیا اس سے بڑھ کر کے بھی کوئی الفاظ مل سکتے ہیں کسی انسان کو جس کے ذریعے سے وہ اپنے رب کا شکر ادا کرے اور وہ الفاظ کے جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں کہ جن سے بڑھ کر شکر گزار کوئی انسان نہیں ہے وہ الفاظ یہاں پر موجود ہیں اللہ کرے کہ ہم بھی ان الفاظ کے ساتھ جب بھی رب کی نعمتیں پائیں جب بھی اس کا رزق کھائیں رزق حلال اور طیب ہمارے منہ میں جائے اور ہم اس سے فارغ ہوں تو یہ دعا ہم ضرور پڑھیں حدیث نمبر 6 حدثنا ابو بکر محمد بن ابان ثنا وکیع عن ہشام الدستوائی عن بدیل بن میسرہ العقیلی او العقیلی عن عبداللہ بن عبید بن عمیر عن ام کلثوم عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه فجاء أعرابي فأكله بلقمتين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو سمى لكفاكم أم المؤمنين سيدة عائشة رضي الله عنها روایت کرتی ہیں کہ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 6 صحابہ کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے اتنے میں ایک دیہاتی آیا اور جو کھانا موجود تھا اس کو 2 لقموں میں کھا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر یہ شخص شروع کرتے وقت بسم اللہ پڑھ لیتا تو یہ کھانا تم سب کے لیے کافی ہو جاتا فَأَكَلَهُ بِلُقْمَتَيْنِ لُقْمَ یعنی نوالہ مُسَنَّا یہاں پر آیا ہے دو کے لیے اور اگلا لفظ ہے لَوْ سَمَّ لَكَفَاكُمْ لَوْ سَمَّ یعنی هُوَ سَمَّ یعنی وہ شخص جو بعد میں شامل ہونے والا ہے اگر وہ اللہ کا نام لے لیتا بسم اللہ کہہ لیتا تو یہ کھانا تم سب کے لیے کافی تھا اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہو رہا ہے ایک بات تو یہ ہے کہ یعنی کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھی جائے اور بسم اللہ دراصل کھانے میں برکت کا باعث ہے اور دوسری بات یہ بھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ اگر وہ کھانا کھا رہے ہوتے اور کوئی بھی حتیٰ کہ کوئی اجنبی بھی آ جاتا تو بھی اس کو اپنے کھانے میں شامل فرما لیا کرتے تھے یہ بھی اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نمبر 7 اور یہ آخری حدیث ہے اس باب کی حدثنا حناد ومحمود بن غيلان قالا حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعيد بن أبي بردة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو یشرب الشربۃ فیحمدہ علیہا انس ابن مالک روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ اس آدمی سے راضی ہوتا ہے جو صرف ایک لقمہ کھاتا ہے تو بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے یعنی اس کی حمد کرتا ہے اور صرف ایک گھونٹ پانی بھی پیتا ہے تو بھی وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے یعنی اس کی حمد بیان کرتا ہے تو اس حدیث کے راوی انس ابن مالک ہیں اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی تربیت اس طرح سے کر رہے ہیں کہ ان اللہ لیرضى عن العبد اب دیکھیں یہاں پر لام ہے نا جو لام توقید ہے یعنی یقیناً اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے اگلا لفظ دیکھیے اَن يَأْكُلَ الْأَكْلَةَ اب یہاں پر اکلا جو ہے یہ دراصل اس کو کہتے ہیں اسم المرہ
اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرتبہ بھی, یعنی یہ جو ترجمہ کیا ہے کہ صرف ایک لقمہ, صرف ایک لقمہ بھی وہ کھاتا ہے, یعنی ایک مرتبہ بھی وہ کھاتا ہے, ایک نوالہ بھی وہ کھاتا ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتا ہے. اور آگے او یشرب الشربت, الشربت یہ بھی اسم المرہ ہے, یعنی ایک گھونٹ پانی بھی وہ پیتا ہے. مراد کیا ہے کہ اگر کسی کو تھوڑا بھی ملا ہے, تھوڑا بھی ملا ہے اور اس پر بھی اس نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا ہے. یعنی ایک تو یہ ہوتا ہے نا, انسان کہے کہ میں نے پیٹ بھر کر کھا لیا یا اپنی مرضی کا کھا لیا یا اپنی خواہش کے مطابق کھا لیا تو اب اس پر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرے, نہیں بلکہ ایک نوالہ بھی اگر اس کو ملا یا ایک گھونٹ پانی بھی اگر اس کو ملا ہے تو وہ اس پر اللہ تعالیٰ کا جب شکر ادا کرتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس پر اللہ کا شکر ادا کرے. باب ما جاء فی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبل الطعام وبعد ما یفرغ منہ, یعنی وہ باب کے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال یعنی دعائیں کھانا کھانے سے پہلے اور کھانے سے فارغ ہونے کے بعد, یہ مکمل ہو گیا. والحمدللہ علی ذلک, الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.